قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے۔ جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے، اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے۔ کہ اس نور کے ظہور کو 1500 برس آج مکمل ہوئے، جس نور کے وسیلے سے میری اور آپ کی زندگی ہے، میرے اور آپ کے دم میں دم ہے، اور میرے اور آپ کے سلسلے محبت کے سلسلے بنتے ہوئے تمام فکری اور تعمیری راہوں سے ملتے ملتے کہیں نور کی بات بنتی ہے، کہیں اجالے کی بات ہوتی ہے، اور مولود کی جب بھی بات ہوتی ہے تو عاشقوں کے دل دھڑکتے ہیں کہ بلا شبہ آج اس کائنات کی تکمیل کا دن ہے، اس مقصد کائنات کی آمد کا دن ہے، جس کے ساتھ ہمارے گناہوں کی تقصیر ہو جاتی ہے، ہماری روحوں کی تطہیر ہو جاتی ہے۔ جس جگہ میرا نام لکھا جائے، ان کے در کا غلام لکھا جائے، دل میں حب رسول ہو پہلے، اس کے بعد درود و سلام لکھا جائے۔ آئیے درود و سلام کے موتی اپنی عقیدت کی لڑی میں پرونے سے پہلے بارگاہ رب العزت میں اپنی جبیں سائی کرتے ہیں، کیونکہ قرآن وہ کتاب ہے جو رسول کریم کے صدقے سے ہم عاصیوں کو عطا ہوئی، اور اسی کتاب کے صدقے سے ہماری نجات کا سامان ہے۔ ملتمس ہوں قبلہ جناب قائد زاہد صدیق صاحب سے کہ وہ کتاب لاریب سے چند آیتیں ہم سب کی نظر کریں، تاکہ ہماری سماعت باوضو ہو کر بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری دے سکیں۔ جناب قائد زاہد صدیق صاحب۔ بسم اللہ الرحمن قرآن حکیم ہے، اور اس کا رازدان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت ہے۔ حضور نہ ہوتے تو خدا تک کوئی نہ پہنچتا، اور میری آپ کی خوش نصیبی کہ مولود کی مبارک ساعتیں 15 صدیوں کا فاصلہ طے کرنے کے بعد میرے اور آپ کے مقدر کا حصہ ہے۔ اللہ پاک ہماری اس غلامی کو قبول کرے۔ وہ بخشوائیں گے ہمیں بھی کسی سزا کے بغیر۔ میں سوچتا کہ آزم شب طویل
की महफिल पे वासिफ साहब का रंग इस वक्त गालिब है। बहुत खुशामदीद जनाब साहबजादा काशिफ महमूद साहब को, आपकी आमद हमारे लिए बाइस एहसास है। और हमें याद है कि इश्क मुस्तफ़ा की दौलत जो हमारे सीनों में मौजूद है वो मुख्तलिफ हिस्सों और मुख्तलिफ कड़ियों से बढ़ती हुई हमारे दिल तक पहुंची है। और इस दौलत में एक हिस्सा वासिफ अली वासिफ साहब ने भी ऐड किया है। और इस शहर में वासिफ शनासी का बीज हमारे बचपन से हमें याद है कि एक साहब थे जो बगल में एक किताब दाबे हुए आते और हमें वासिफ साहब की बातें सुनाते और हमें वासिफ साहब से रोशनास करवाते। इससे पहले कि हम और आप साहबजादा साहब से रूबरू हो, मैं दरखास्त करूंगा जनाब जहांगीर मीर साहब से कि वो तशरीफ लाएं और वासिफ साहब के कुलियात से कुछ हमें अता करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। मैं सबसे पहले जनाब हकीम जुल्फ़कार अहमद साहब, सदीक भट्टी साहब और हसन गुलफाम, इनका मशकूर हूँ कि इन्होंने मुझे ये रवायत जो है कि ये सालाना जो ये प्रोग्राम करते हैं 12 रबीउल अव्वल की निस्बत से मुझे भी मदऊ करते हैं और इनका शुक्रगुजार हूँ। और इनकी इस्तकामत को सलाम पेश करता हूँ कि ये 33वां ये सुबहाना, जिसे सुबह का नाश्ता भी कहते हैं, ये इस निस्बत से दोस्तों को इकट्ठा करते हैं। ये पहले अपने घर में ये प्रोग्राम करते थे और मुझे भी ये एजाज़ हासिल है कि ये मुझे भी तकरीबन 20 साल हो गए हैं इनके ये सालाना सुबहाना में शिरकत के लिए। और रवायत यही है कि मैं जब भी आता हूँ और सरकार वासिफ साहब का कोई मजमून पढ़ के आपकी नज़र करता हूँ, और आज की इस निस्बत से क़िबला वासिफ अली वासिफ साहब रहमतुल्लाह अलैह का एक मजमून रहमत को मैं आपकी नज़र करता हूँ। अल्लाह का इरशाद है और ये इरशाद बड़े ज़ोरदार लहजे में आया है कि मेरी रहमत से मायूस ना होना, यानी खबरदार मेरी रहमत से मायूस ना होना। अगर इंसान के अमाल अपने मंतकी नतीजे पर मुंतहिज हों तो रहमत का लफ्ज़ कोई मानी नहीं रखता। इंसान मेहनत करेगा, हासिल कर लेगा, बदी करेगा, सज़ा पा लेगा, नेकी होगी, इनाम पाएगा। हर वजह का एक नतीजा है और हर नतीजे के लिए कोई ना कोई वजह है। अगर वजूह और नताइज सिर्फ वजूह और नताइज ही होते तो गालबन इंसान के दिल से उम्मीद, आस और रहमत का तस्वुर खत्म हो जाता। रहमत होती ही इंसान को उसकी बदअमालियों की सजा से बचाने के लिए, यानी हाल की गलती जो मुस्तकबिल में अपने लिए सजा मुरतब कर चुकी है या लिख चुकी है, इससे बचाने वाली शय रहमत कहलाएगी। आप सरकार क़िबला से एक बार किसी ने पूछा कि हुजूर जन्नत क्या है, तो आप सरकार ने फरमाया कि जन्नत हुजूर के कुर्ब का नाम है। जन्नत वहीं होंगी जहां हुजूर खत्मुल मुरसलीन होंगे। और आप सरकार के ही कहना है कि गमे जहान से जिसे भी फरार चाहिए हो वो सरकार का नक्शे कदम तलाश करे, क्योंकि जिन्हें तेरा नक्शे कदम मिल गया वो गमे जहां से निकल गए। तो आइए, बात कहते कहते बहुत तवील हो जाएगी, मगर इस बात को कहने का सबसे पहला हक उनके फर्जंद का है। मैं मुल्तमिस हूँ जनाब साहबजादा काशिफ महमूद साहब से कि वो तशरीफ लाएं। सारी महफिल मुंतज़िर है और हमारे साथ इश्क़ मुस्तफ़ा के हुजूर अपनी चंद साअतें साझी करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हजार बार बिशोयम
دہن ز مشک و گلاب. ہزار بار بشویم دہن ز مشک و گلاب. ہنوز نام گفتن کمال ہوئے ادبی سے. کہ ہزار بار بھی اگر آپ اپنی زبان کو عرق گلاب سے دھوئیں تب بھی یہ زبان یہ طاقت نہیں رکھتی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے. خدا ہی جانتا ہے کس قدر پیارا ہے نام ان کا. میں شکر گزار ہوں حسن گلفام صاحب کا، ان کے والد محترم اور جتنے مہمان ہیں ماشاءاللہ بھی بڑے خوبصورت انداز میں استقبال بھی کیا، بڑی عزت افزائی کی. میں بہت شکر گزار ہوں. سرکار والے صاحب کہتے ہیں کہ جس نے انسان کا شکریہ ادا نہ کیا اس میں رب کا کیا شکر ادا کرنا. انسانوں کا شکریہ ادا کریں، کیا کریں، بہت اچھا ہوتا ہے. اور یہ بھی اسی ایک فلسفے کی بات ہے، اسی ایک لڑی کی بات ہے جو بزرگان دین سے چلتی ہوئی آ رہی ہے. ابھی کلام پڑھے تھے نعت کا، اس میں ایک شعر پڑھا تھا کہ یہ روز کن سے بھی پہلے زمانے کی کہانی ہے. یہ روز کن سے بھی پہلے زمانے کی کہانی ہے. دو عالم میں محمد کا نہ تھا ثانی نہ ثانی ہے. فنا زیر قدم ان کی بقا پر حکمرانی ہے. محمد کے غلاموں تک کی ہستی جاویدانی ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ مائل بکرم چشم عنایات بھی ہوگی. مائل بکرم چشم عنایات بھی ہوگی. خورشید سے ذروں کی ملاقات بھی ہوگی. کہتے ہیں جنت میں جاؤ گے نا تو کچھ لوگوں کے پروگرام پہ کچھ اور ہے، لیکن اللہ والوں کے پروگرام یہی ہوتے ہیں کہ جنت میں جائیں گے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات. اب مولا علی سے بھی ملاقات، اب کتنے کتنے بزرگوں کے وہاں سے ملاقات، ان کا رجوع ہی اور ہے. تو مائل بکرم چشم عنایات بھی ہوگی. خورشید سے ذروں کی ملاقات بھی ہوگی. مایوس نہیں ہے شہ خوباں کے بھکاری. تقسیم کبھی حسن کی خیرات بھی ہوگی. کٹ جائیں گے ایام میری تشنہ لبی کے. کٹ جائیں گے ایام میری تشنہ لبی کے. میں خانہ سلامت رہے برسات بھی ہوگی. آئے گی جہاں گیس ہوئے واللیل کی خوشبو. آئے گی جہاں گیس ہوئے واللیل کی خوشبو. سجدہ بھی ادا ہوگا مناجات بھی ہوگی. یہ دور بڑے نام سے منسوب ہوا ہے. یہ دور بڑے نام سے منسوب ہوا ہے. اس نام کی نسبت سے مکافات بھی ہوگی. آقا کبھی بدلیں گے میرے شام و سحر بھی. آقا کبھی بدلیں گے میرے شام و سحر بھی. تبدیل کبھی صورت حالات بھی ہوگی. چمکے گی در و بام کی تقدیر بھی واصف. چمکے گی در و بام کی تقدیر بھی واصف. اس گھر پہ کبھی تابش لمعات بھی ہوگی. جو سیلاب جو آفات اس وقت آ رہی ہیں یہ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ فرمائے. سے غم حیات نہ خوف قضا مدینے میں. نماز عشق کریں گے ادا مدینے میں. براہ راست ہے راہ خدا مدینے میں. آؤ مدینے چلے، آؤ مدینے چلے.
साकी ये कौसर से पीने चले, दस्त साकी ये कौसर से पीने चले। याद रखो अगर, याद रखो अगर, याद रखो अगर, याद रखो अगर। उठ गई एक नजर, जितने खाली है सब जाम भर जाएंगे। याद रखो अगर, उठ गई एक नजर, वो नजर जितने खाली है सब जाम भर जाएंगे। ताजदारे हरम, ताजदारे हरम। बिजलियों का है डर, तूफान है बिजलियों का है। सख्त मुश्किल है आका, किधर जाए हम, सख्त मुश्किल है आका, किधर जाए हम। आप ही कर न लेंगे हमारी खबर, हम मुसीबत के मारे किधर जाएंगे। आप ही कर न लेंगे हमारी खबर, हम मुसीबत के मारे किधर जाएंगे। ताजदारे हरम, ताजदारे हरम। या मुस्तफा या मुजतबा इरहम लना, इरहम लना, दस्ते